أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. اللہ کریم فرماتے ہیں بے شک یہ قرآن ایسے طریقے سے ایسے راستے کی ہدایت کرتا ہے جو بالکل سیدھا ہے، جس کے اندر کوئی ٹیڑا پن نہیں، جس کے اندر کوئی کجی نہیں. اللہ اللہ، ایمان والوں کو یہ قرآن خوشخبری سناتا ہے، اور ایمان والوں کو جو نیک اعمال بھی کرتے ہیں ان کے لیے بہت بڑا اجر اللہ کریم نے تیار کر رکھا ہے. قرآن بھی شان والا، صاحب قرآن آمنہ کے لال بھی شان والے، اور جس کسی انسان کی نسبت قرآن سے جڑتی گئی، آمنہ کے لال سے جڑتی گئی، اس انسان کا شان بھی اللہ نے اعلیٰ بنا دیا. آج دنیا کے اندر آپ یہ محفل سجا رہے ہو، دار العلوم فرقانیہ کے اندر دستار فضیلت کی محفل ہے، عظمت قرآن کی محفل ہے، جس میں قرآن کے قاریوں نے قرآن پڑھا اور پڑھیں گے، علماء کرام قرآن پڑھ کے سنائیں گے، آمنہ کے لال کا فرمان پڑھ کے سنائیں گے. مگر میرے محترم دوستو، جو دنیا کے اندر مسلمان قرآن والی محفلوں کو سجا لیتے ہیں، اللہ کریم کل قیامت کے میدان میں ان کو بھی سجا دیں گے. جن کو سمجھ آئیے بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ. میں اللہ کا قرآن پڑھ کے آپ کو بتلا رہا ہوں کہ قرآن بڑی عظمت والی کتاب ہے. اس قرآن کے اندر محبت ملے گی، قرآن کے اندر الفت ملے گی، قرآن کے اندر عبادت ملے گی، قرآن کے اندر ریاضت ملے گی، قرآن کے اندر تجارت کا قانون ملے گا تو قرآن کے اندر، توحید کا عقیدہ ملے گا تو قرآن کے اندر، سبحانیت ملے گی تو قرآن کے اندر، اللہ کی قدوسیت کا ذکر ملے گا تو قرآن کے اندر، اللہ کا علم ملے گا تو قرآن کے اندر، اللہ کریم کی قدرت و نصرت و رحمت کا ذکر ملے گا تو قرآن کے اندر، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی مشترکہ دعوت ملے گی تو قرآن کے اندر، آدم صفی اللہ کا ذکر ملے گا تو قرآن کے اندر، نوح نجی اللہ کی دعوت ملے گی تو قرآن کے اندر، ابراہیم خلیل اللہ کی دعائیں اور دعوت ملے گی تو قرآن کے اندر، موسیٰ کلیم اللہ کا اعلان و بیان ملے گا تو قرآن کے اندر، عیسیٰ روح اللہ کی بشارت دعوت ملے گی تو قرآن کے اندر، مختلف نبیوں کی دعوت کا ذکر بھی قرآن میں ملے گا، اور آمنہ کے لال محبوب رب ذوالجلال کا شان بھی قرآن میں ملے گا. یہ قرآن ایسی عظمت والی کتاب ہے، اس قرآن کے اندر اللہ کریم نے ہر اس مسئلے کا حل بیان فرما دیا ہے. جس انسان کو دنیا کی مشکلوں سے نجات چاہتا ہو، جو انسان اللہ کریم نے اس قرآن والی دولت ہمیں عطا فرما دی، ایسی عظیم الشان نعمت ہے قرآن مقدس. چنانچہ اللہ کریم ایک دوسرے مقام پہ فرماتے ہیں، وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. اللہ کریم فرماتے ہیں، میرے محبوب پیارے پیغمبر، ہم نے آپ کے اوپر یہ قرآن نازل فرمایا ہے. اس قرآن کے اندر ہر چیز کا بیان موجود ہے، ہدایت کا سامان موجود ہے، رحمت بھی موجود ہے، مسلمانوں کے لیے خوشخبری بھی موجود ہے. معلوم ہوتا ہے جو مسلمان قرآن سے نسبت قائم کر لیتا ہے، آمنہ کے لال سے نسبت قائم کر لیتا ہے، اس کا تعلق رحمان سے بھی جڑ جاتا ہے، اور پورے دین اور پورے اسلام کے ساتھ جڑ جاتا ہے. یہ میری بولی آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ چنانچہ آپ بولی جو بولتے ہیں نا، میری معذرت کے ساتھ چاہتا ہوں کہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میری معذوری ہے، مجبوری ہے کہ میں آپ کی بولی بول نہیں سکتا، ورنہ جیسے میں علماء کرام کے بیان سنوں کچھ سمجھ آ رہی تھی مجھے. میرا بھی دل کر رہا تھا کہ اگر مجھے آتی ہوتی تو میں وہی آپ کی بولی میں آپ کو سناتا، لیکن میں معذرت چاہتا ہوں کہ مجھے پہلی دفعہ آنا ہوا. بہرحال آپ اسی پر
اللہ کا شکر ادا کریں اور میرے لئے دعا کریں کہ اللہ کریم مجھے آپ کی بولی میں بھی بولنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ و اللہ قرآن کی عظمت دیکھیے. آج آپ دنیا کے اندر یہاں دارالعلوم فرقانیہ کے اندر اللہ کے قرآن کی عظمت کے جلسے میں آئے ہیں. دستار فضیلت ہوگی طلبائے کرام قرآن کے حافظ اور قاریوں کے سروں کے اوپر قرآن کی عظمت کی وجہ سے دستار رکھی جائے گی. میرے محترم دوستو یہ قرآن ایسی عظمت والی کتاب ہے, ایسا عظمت والا کلام ہے. اللہ کریم نے قرآن مقدس کے اندر کتنے خوبصورت انداز کے ساتھ فرمایا فرمایا یا ایوہ الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین. اللہ کریم فرماتے ہیں اے آدم کی اولاد, اے انسانو تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس نصیحت کی کتاب آ چکی ہے, یہ قرآن آ چکا ہے. جو کچھ سینوں کے اندر جتنی بیماریاں ہیں ان کے لیے یہ شفا بن کر آیا ہے قرآن پاک. ہدایت بھی ہے رحمت بھی ہے ماننے والوں کے لیے. میرے محترم دوستو آؤ قرآن کی عظمت کا اندازہ لگائیں. قرآن کتنا عظیم شان ہے, کیسی نعمت ہے. اللہ کریم نے قرآن کو بھی بڑا نعمت بنایا, آمنہ کے لال کو بھی بڑا اعلیٰ نعمت قرار دیا. چنانچہ اللہ کریم ایک ہی آیت کے اندر قرآن والی نعمت کا بھی ذکر فرما رہے ہیں اور صاحب قرآن والی نعمت کا بھی ذکر فرما رہے ہیں. چنانچہ اللہ کریم فرماتے ہیں تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس نے فرقان کو, یہ دارالعلوم فرقانیہ ہے, فرقان کا معنی بھی قرآن ہے, فرقان سے مراد بھی قرآن ہے. اللہ اللہ فرقان کہتے ہیں حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والی کتاب. فرقان کا معنی ہوتا ہے جو حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والی, اسے فرقان کہتے ہیں. اور یہ قرآن ہی ہے کہ جو حق اور باطل کے درمیان, سچ اور جھوٹ کے درمیان, توحید اور شرک کے درمیان واضح فرق بتاتا ہے. اللہ اللہ کیسی کمال درجے کی کتاب ہے قرآن مقدس. اللہ کریم نے قرآن مقدس کی عظمت کتنی اعلیٰ بیان فرمائی ہے. یہ کیسی جامع کتاب ہے. اگر کوئی بندے کو چاہیے کہ میں عقیدہ توحید سنوں, اسے چاہیے اللہ کا قرآن کھول کے دیکھ لے, اللہ کی پہچان مل جائے گی, اللہ کی توحید کا ذکر مل جائے گا. کسی بندے کو شوق لگے کہ میں آمنہ کے لال کی ختم نبوت کا عنوان سن لوں, تو قرآن کھول کے دیکھ لے, اس میں ختم نبوت کا اعلان بھی مل جائے گا. اللہ کریم فرماتے ہیں ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. اگر کسی مسلمان کو شوق لگے کہ میں آمنہ کے لال کی صورت کا ذکر سن لوں, اسے چاہیے قرآن پاک کھول کے دیکھ لے, اسے نبی کی صورت کا پتہ چلے گا. اللہ فرماتے ہیں والضحا واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلا وللآخرة خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. اگر کسی مسلمان کا دل کرے کہ میں آمنہ کے لال کی شان کو سن لوں, اسے چاہیے اللہ کا قرآن پڑھ لے دیکھ لے, ابتدا سے لے کر انتہا تک میرے نبی کا شان موجود ہے. اگر کسی مسلمان کا دل کرے کہ وہ صحابہ کرام کی شان, اہل بیت کی شان دیکھے, اسے چاہیے کہ قرآن پاک کھولے پڑھے, اسے پتہ چلے گا صحابہ کا کتنا مقام ہے, اہل بیت کا کتنا شان ہے, امہات المومنین کا کتنا مقام ہے, قرآن بتائے. اس لیے توجہ کیجئے, اللہ کریم فرماتے ہیں قرآن اور صاحب قرآن کی عظمت بیان کرتے ہوئے فرمایا وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَاتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ. اللہ کریم نے کفار اور مشرکین کو چیلنج پیش کیا, بڑی تحدی کے ساتھ اللہ نے چیلنج دیا. اللہ کریم نے فرمایا او مکہ کے سردارو, تمہارے
ہمارے اندر بڑے بڑے شعراء موجود ہیں بڑے بڑے فصحاء بلغاء موجود ہیں تم سارے اکٹھے ہو جاؤ اکٹھے ہو کے اگر تمہیں شک ہے جو کلام ہم نے اپنے پیارے بندے کے اوپر نازل فرمایا ہے اگر تم اس کو انسانی کلام کہتے ہو تم سارے مل جاؤ مل کے اس قرآن جیسی ایک صورت بنا کے پیش کر لو اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو اللہ کریم نے خود ہی فرما دیا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا تم ہرگز یہ کام نہیں کر سکو گے کہ قرآن جیسی کوئی چھوٹی سی صورت بنا کے پیش کرو اس لیے اللہ فرماتے ہیں وہ مختصر معنی والی ترکیب اگر دیکھی جائے تو یہاں پر فَأْتُوا بِصُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ جو ہی ضمیر کا مرجع ہے وہ قرآن بھی ہے اور صاحب قرآن بھی ہے اللہ کریم نے اس آیت کے اندر قرآن کی حقانیت کا بھی بیان فرمایا آمنہ کے لال کی ابدیت اور رسالت کی صداقت کا بھی بیان فرمایا فرمایا جس طرح تم قرآن جیسی صورت بنا کے پیش نہیں کر سکتے اسی طرح صاحب قرآن آمنہ کے لال محبوب رب ذوالجلال جیسی صورت بھی تم پیش نہیں کر سکتے قرآن بھی اپنی صورت میں بے مثال ہے میرا محمد بھی اپنی صورت میں بے مثال ہے اللہ واللہ اس لیے میرے محترم دوستو آمنہ کے لال محبوب رب ذوالجلال جیسی نعمت بھی کوئی نہیں قرآن جیسی نعمت بھی کوئی نہیں جو مسلمان یہ چاہتا ہے کہ میری دنیا بھی روشن ہو جائے قبر بھی روشن ہو جائے آخرت میں بھی میں کامیاب ہو جاؤں اس کے لیے ضروری ہے قرآن کی بھی قدر کر لے صاحب قرآن کی بھی قدر کر لے میرے محترم دوستو آج دستار فضیلت کا پروگرام ہو رہا ہے یہاں پر جب آپ لوگ اور ہم اللہ کی رحمت کے ساتھ جنت میں جائیں گے وہاں جنت میں بھی اللہ کریم قرآن کی محفل سجا دیں گے قرآن کی محفل میں جانا چاہتے ہو تو اونچا کہو سبحان اللہ میرا وقت باقی تھوڑا رہ گیا ہے ویسے حضرات نے تو فرمایا تھا تفصیل کے ساتھ بیان کیجئے خطبے کا بھی انہوں نے فرمائش کی تھی ورنہ میرا خطبہ ہی کم از کم ایک گھنٹہ پونا گھنٹے کا تو خطبہ ہوتا ہے جہاں مسلمان وہ مطالبہ کرتے ہیں جہاں نہیں کرتے تو میں پانچ منٹ دو منٹ میں پڑھ لیتا ہوں بہرحال یہاں چونکہ دوستوں کی فرمائش تھی کچھ تھوڑا سا میں نے مختصر پڑھ دیا اللہ ان الفاظ کو اپنی دربار میں قبول فرمائے بس میں مقصد کی بات کرنے لگا ہوں پوری توجہ فرمانا آج دارالعلوم فرقانیہ کے اندر علماء کرام قراء حضرات آپ اور آپ حضرات تشریف بیٹھ لے کے آئے اور یہاں بیٹھ کے اللہ کا قرآن سن رہے ہیں قرآن والی محفل کو سجا رہے ہیں دستار فضیلت ہو رہی ہے کل قیامت کا میدان آئے گا او میرے بھائیوں ذرا توجہ کرنا آمنہ کے لال محبوب رب ذوالجلال بھی بے مثال پیغمبر ہے کیسے پیغمبر ہے اس نے ممثل پیغمبر شرف مجسم پیغمبر راضی امت پیغمبر داعی بہتر پیغمبر بہتر و بہتر پیغمبر ساقی کوثر پیغمبر شافی معاشر پیغمبر مطلوب کائنات معصوم کائنات مقصود کائنات مخدوم کائنات مقبول کائنات امام کائنات رحمت کائنات مفخر موجودات سید الانس والجنات صورت میں باکمال پیغمبر سیرت میں باکمال پیغمبر ذات میں باک پیغمبر ذات میں با کمال پیغمبر نعت میں با کمال پیغمبر صفات میں با کمال پیغمبر حیات میں با کمال پیغمبر شریعت میں با کمال پیغمبر طریقت میں با کمال پیغمبر عظمت میں با کمال پیغمبر فضیلت میں با کمال پیغمبر ہر اعتبار سے اللہ نے اپنے محبوب کو اعلیٰ بھی بنایا اولا بھی بنایا بے مثال بھی بنایا تو وہ شان والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اب تک میں نے قرآن سنایا اب حدیث سنانے لگا ہوں آپ کو آمنہ کے لال محبوب رب ذوالجلال صاحب جمال صاحب کمال پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ سب پڑھئے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما ویضع به آخرین بے شک اللہ پاک اسی قرآن کو پڑھنے کی وجہ سے اس قرآن کو اپنانے کی وجہ سے اس قرآن کو اپنے وجود پر نافذ کرنے کی وجہ سے قوموں کو عزتیں عطا فرماتے بلندی عطا فرماتے اور اسی قرآن کو چھوڑنے کی وجہ سے قرآن کے خلاف زندگی گزارنے کے نتیجہ کے اندر اللہ کریم بہت ساری قوموں کو ذلیل فرما دیتے ہیں معلوم ہوتا ہے مسلمانوں کی بلندی ہے تو قرآن کے ساتھ مسلمانوں کی عزت ہے تو قرآن کے ساتھ مسلمانوں کو غلبہ ہے تو قرآن
قرآن کے ساتھ مسلمانوں کی دعوت ہے تو قرآن کے ساتھ مسلمانوں کی شفقت ہے تو قرآن کے ساتھ مسلمانوں کی حجت ہے تو قرآن کے ساتھ مسلمان کا نظام زندگی ہے تو قرآن کے ساتھ مسلمانوں کا طرز بندگی ہے تو قرآن کے ساتھ مسلمانوں کے اقوال و افعال و احوال و اعمال طور و اطوار ہے تو قرآن کے ساتھ اس لیے شان والے نبی نے فرمایا اللہ اس قوم کو عزت عطا فرماتے جو قرآن کو اپنا لیتی ہے اور پھر کیا ہوگا اب حدیث سنیے ایک یہ پڑھ لی ایک اور حدیث پڑھنے لگو شان والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اشراف امتی اشراف امتی حملۃ القرآن فمن اکرمهم فقد اکرمنی ومن اکرمنی فقد اکرم اللہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث ہی بڑی بڑی پیاری ہر حدیث پیاری ہوتی ہے مگر یہ حدیث تو میرے لیے اور آپ کے لیے تمام مسلمانوں کے لیے کیسا خوشخبری دے رہی ہے آمنہ کے لال اپنی امت کو کیسی خوشخبری سنا رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے اندر مختلف طبقات آئیں گے زمینداروں کا طبقہ بھی آئے گا تاجروں کا طبقہ بھی ہوگا صدور کا طبقہ بھی ہوگا وزراء کا طبقہ بھی ہوگا بڑے بڑے مالدار بھی آئیں گے بڑے بڑے معزز لوگ کہلائیں گے دنیا کے اندر میری امت کے مختلف طبقات ہوں گے مگر میری امت کے سارے طبقات میں سے سب سے زیادہ عزت والا طبقہ قرآن والوں کا طبقہ ہوگا جن کی جملہ سمجھ آئے بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ ساری میری امت کے معزز طبقات میں سے سب سے زیادہ عزت والا طبقہ قرآن والوں کا طبقہ ہوگا جو قرآن پڑھنے والے ہوں گے پڑھانے والے ہوں گے سیکھنے والے ہوں گے سکھلانے والے ہوں گے قرآن پر عمل کرنے والے ہوں گے قرآن کی دعوت دینے والے ہوں گے اب شان والے نبی کا اگلا فرمان بھی سن لیجئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اکرمہم فقد اکرمنی جس کسی میرے مسلمان امتی نے قرآن کی اور قرآن والوں کی عزت کی وہ یقین کر لے کہ اس نے میں محمد کی عزت کی جس نے قرآن اور قرآن والوں کا اکرام کیا وہ یقین کرے کہ اس نے خود میں محمد پاک کا اکرام کیا اور جس نے من اکرمنی جس نے میرا اکرام کر لیا جس نے میری عزت کر لی فقد اکرم اللہ وہ یقین کر لے کہ اس نے خود اللہ پاک کا اکرام کیا اللہ پاک کی عزت کر لی ہے میرے محترم دوستو کیسا منظر ہوگا جب آپ قرآن کے سچے عاشق آپ خود بھی قرآن پڑھنے والے اپنی اولاد کو بھی قرآن کی تعلیم دینے والے کل دن قیامت کے جب اللہ کریم اپنی رحمت سے ہمیں جنت میں داخلہ عطا فرمائیں گے دعا کرو کہ جیسے آج ہم دار العلوم فرقانیہ میں جمع ہیں اللہ ہم سب کو جنت کے اندر بھی اسی طرح اکٹھا فرما اللہ شان والے نبی فرماتے حدیث سننے لگو بس یہ آخری بات عرض کر کے ختم کرتا ہوں اللہ اللہ شان والے نبی فرماتے کہ جب قیامت کا منظر ہوگا مسلمان کامیاب ہو جائیں گے قرآن والے قرآن کی عزت کرنے والے پڑھنے پڑھانے والے قرآن کی محفلوں کو سجانے والے اچھا یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ وہ سارے حافظ ہوں سارے عالم ہوں سارے قاری ہوں کوئی ضروری نہیں جس کسی نے قرآن والی محفل کو اختیار کیا ہوگا قرآن والی محفل میں آ کے خوش ہوا ہوگا اللہ کریم ان کے لیے بھی محفل سجا دیں گے جنت کے اندر اللہ ہو اللہ جیسے آپ خوش ہو رہے ہو نا قرآن سن کے اللہ ہو اللہ ایسے جنت میں اللہ کریم محفل سجائیں گے لمبی حدیث ہے لیکن میں بالکل ایک حصہ پیش کرنے لگا ہوں آمنہ کے لال محبوب رب ذوالجلال صاحب جمال صاحب کمال پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کریم جنتیوں سے پوچھیں گے او میرے جنتیوں تمہیں مبارک ہو کہ تم قرآن کی وجہ سے میرے فرمان کی وجہ سے میرے نبی کی عزت کی وجہ سے غلامی کی وجہ سے جنت میں پہنچ گئے ہو میں نے تمہارے اوپر اپنا فضل فرمایا رحمت فرمائی تو جنت میں تم آ گئے ہو لہٰذا اب تمہارا کیا خیال ہے جیسے دنیا کے اندر مدرسے میں بیٹھ کے کہیں کسی مقام پہ بیٹھ کے قرآن کی محفل سجایا کرتے تھے قرآن پڑھا کرتے تھے قرآن سنا کرتے تھے تمہارا کیا خیال ہے جنتیو کیا تمہارے لیے آج جنت میں قرآن کی محفل نہ سجاؤں
جو قرآن کی محفل سن کے خوش ہوتے ہیں جنت میں محفل قرآن والی سننا چاہتے ہیں بلند آواز سے کہو سبحان اللہ جزاکم اللہ. جاگ گئے بھئی اب ماشاءاللہ جاگ گئے قرآن سن کے. آخری بات بتلا رہا ہوں جیسے میں نے عرض کیا, شان والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کریم جب یہ فرمائیں گے جنتی کہیں گے یا اللہ تیرا تو پہلے ہی ہمارے اوپر بڑا فضل ہوا رحمت ہوئی کہ تُو نے ہمیں جنت میں داخلہ تا فرما دیا, کیا یہ اچھی بات ہوگی کہ قرآن کی محفل لگ جائے. تو اللہ کریم اعلان فرمائیں گے اپنے محبوب پیارے پیغمبر رحمت للعالمین پیارے پیغمبر کو اللہ کریم فرمائیں گے اے میرے محبوب پیارے پیغمبر آج اپنی امت کو جو دنیا کے اندر قرآن سنا کرتے تھے قرآن والوں کی عزت کیا کرتے تھے آج ان جنتیوں کو میرا قرآن سنا دو. شان والے نبی کو اللہ فرمائیں گے ان کے لیے بڑا اعلیٰ منبر لایا جائے گا رحمت للعالمین کے لیے جو سارے نبیوں سے اعلیٰ منبر اعلیٰ درجہ ہوگا, اس پہ جلوہ فروز ہوں گے صاحب قرآن شان والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور اللہ فرمائیں گے ان جنتیوں کو میرے مہمانوں کو میرے محبوب اپنی میٹھی میٹھی سریلی آواز میں سورہ طہٰ بھی سنا دو سورہ یاسین بھی سنا دو. وہ کیسا منظر ہوگا جب خود صاحب قرآن جن کے اوپر قرآن اترا جب وہ اپنی زبان سے اللہ کا قرآن پڑھیں گے کیا ہی مزہ آئے گا جنت کے اندر. پڑھ رہے ہوں گے طہٰ ما انزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وہ کیسا منظر ہوگا جب رحمت للعالمین سورہ طہٰ پڑھیں گے پھر سورہ یاسین بھی پڑھیں گے اور کیسا خوبصورت ان کا انداز ہوگا. پڑھ رہے ہوں گے یاسین والقرآن الحکیم انك لمن المرسلین علی صراط مستقیم. میرے محترم دوستو حدیث پاک کے اندر آتا ہے جب شان والے نبی سورہ طہٰ پڑھیں گے جنت کے اندر سورہ یاسین کی تلاوت کریں گے جب جنتی لوگ سنیں گے اتنا ان کو مزہ آئے گا اتنی وجد کی کیفیت طاری ہو جائے گی کہ پانچ صدیاں گزر جائیں گی. کتنے پانچ سال نہیں پانچ سال نہیں پانچ سو سال کس میں گزریں گے؟ اس محبت کے اندر اس مٹھاس کے اندر جو شان والے نبی قرآن پاک پڑھیں گے اتنا مزہ آئے گا کہ وجد کی کیفیت طاری ہو جائے گی جنت والوں کے اوپر. اللہ اللہ پانچ سو سال حلاوت میں رہیں گے وجد میں رہیں گے محبت میں رہیں گے قربت میں رہیں گے الفت میں رہیں گے مودت میں رہیں گے اللہ پاک کے قرآن کے عشق و جمال کے اندر رہیں گے. اللہ اللہ اس کے بعد پانچ سو سال کے بعد جب جنتی لوگ اپنی اصلی حالت پہ آئیں گے. اب حدیث کا دوسرا جملہ سن لیجئے حدیث تو لمبی ہے میں مختصر سنا رہا ہوں. شان والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کے بعد جب جنتی اصلی حالت میں آ جائیں گے اپنی اصلی حالت میں اس وقت اللہ کریم پوچھیں گے او میرے مہمان جنتیوں بتاؤ اس سے زیادہ سریلی آواز تم نے کبھی سنی؟ وہ کہیں گے یا اللہ بڑا مزہ آیا بڑی سریلی آواز تھی تیرے محبوب کی بڑے خوش ہو گئے ہمیں تو بڑا ہی سکون ملا. اللہ فرمائیں گے اچھا مجھے بتاؤ اس سے بھی زیادہ سریلی آواز میں تمہیں سنواؤں؟ جنتی خوش ہو جائیں گے قرآن سننے والوں تمہیں مبارک پیش کر رہا ہوں دارالعلوم فرقانیہ کو آباد کرنے والوں دارالعلوم فرقانیہ کے اندر اپنے بچوں کو داخلہ دلوانے والوں اپنے بچوں کو قرآن کا حافظ اور قاری بنانے والوں تمہیں مبارکباد پیش کر رہا ہوں کہ آج تم اس پسماندہ علاقے کے اندر یہ ادارہ قائم کر کے قرآن والی محفل میں آ چکے ہو بڑے خوش نصیب لوگ ہو. آمنہ کے لال فرماتے ہیں جب اللہ کریم مہمان جنتیوں سے پوچھیں گے اس سے سریلی آواز تمہیں سناؤں وہ مہمان
مسلمان جنتی کہیں گے اللہ یہ تو بڑی سریلی آواز تھی اس سے بھی سریلی آواز کوئی ہوگی اللہ فرماتے ہیں آؤ میرے مہمان جنتی ہو اب میں خود تمہارا رب رحمان اپنا کلام سناتا ہوں اور بلند آواز سے کہہ دیجئے میں آپ کو جگا رہا تھا بعد میں آنے والے مہمان علماء کرام تاکہ ان کو تکلیف نہ ہو تنگی نہ ہو آپ کو میں نے جگا دیا آپ سے اجازت چاہتا ہوں آخری بات عرض کر کے شان والے نبی فرماتے ہیں جب اللہ کریم یہ پوچھیں گے نا کہ سناؤں میں تمہیں اس سے بھی سریلی آواز مہمان جنتی کہ یا اللہ تیرا بڑا ہی فضل ہے پہلے سے بڑی رحمت ہے کیا یہ اچھی بات ہے سنواؤ اللہ کریم فرمائیں گے آؤ میرے مہمان جنتیو آج میں رب تمہیں اپنا کلام سنا رہا ہوں اور سورۃ الرحمن سناتا ہوں اللہ کریم سورہ الرحمن کی تلاوت کریں گے میں بھی ثواب حاصل کرنے کے لیے اور آپ کو بھی ثواب کا ذریعہ دینے کے لیے میں قرآن پڑھنے لگا ہوں سورۃ الرحمن اللہ کریم پڑھیں گے کتنا خوبصورت انداز ہوگا اللہ کریم کا جب اللہ کریم اپنا قرآن اپنا کلام خود نازل کرنے والا اپنی زبان سے سورۃ الرحمن پڑھیں گے الرحمن علم القرآن خلق الانسان انسان علمه البيان الشمس والقمر بعصبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وزعها للأنعام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان جب اللہ کریم سورۃ الرحمن پڑھیں گے حدیث میں آتا ہے شان والے نبی فرماتے ہیں جنتی اتنے وجد میں آئیں گے بڑی لذت حاصل کریں گے بڑا ہی سرور ملے گا پھر اس کے بعد اللہ کریم فرمائیں گے او میرے مہمان جنتیوں کیا کوئی اور نعمت چاہیے تمہیں جنت میں کوئی اور چیز کی خواہش ہو تو بتاؤ اللہ تو سب کو جانتے ہیں مگر مہمانوں کے اکرام کے لیے جنہوں نے دنیا میں قرآن کا اکرام کیا قرآن والوں کا اکرام کیا قرآن والوں کی عزت کی قرآن والوں سے محبت کی قرآن والوں کی خدمت کی قرآن والوں سے تعاون کیا دینی مدارس کو آباد کرتے رہے قرآن والوں کی خدمت کرتے رہے تو اللہ کریم ان کا اکرام بڑھانے کے لیے ان سے سوال کریں گے اللہ فرمائیں گے میرے مہمان جنتی ہو بتاؤ کوئی اور نعمت رہ گئی ہو کوئی اور نعمت کوئی اور خواہش جنتی کہہ گئی یا اللہ ساری نعمتیں تو نے ہمیں عطا فرما دی تو اللہ کریم کیا فرمائیں گے اللہ کریم فرمائیں گے تم ایسا کرو تمہیں سمجھ نہیں آ رہی بات تم جاؤ اپنے اپنے علماء کرام کے پاس جن کے ساتھ دنیا میں تم عزت اور محبت سے پیش آیا کرتے تھے جن کو تم نے اپنا لیڈر مانا تھا جن کو تم نے اپنا امام بنایا تھا جن کو تم نے اپنا خطیب چنا تھا جن سے تم دنیا کے اندر مسائل پوچھا کرتے تھے جن سے تم دنیا کے اندر قرآن پڑھا کرتے تھے جن سے تم آمنہ کے لال کی سنت سیکھا کرتے تھے صحابہ کی محبت سیکھا کرتے تھے اہل بیت کا تقدس سیکھا کرتے تھے بزرگان دین کا ادب سیکھا کرتے تھے جاؤ اپنے علماء کے پاس جہاں جنت کے جس درجے میں ہیں وہاں جاؤ ان سے پوچھو کہ اللہ ہم سے پوچھتا ہے کون سی نعمت مانگے تو میں یہاں ایک بات عرض کرتا جاؤں محسوس نہ فرمانا علماء کرام کی اتنی ضرورت تو ہے نا کہ اللہ کریم جنت کے اندر بھی جنتیوں کو فرمائیں گے کہ اپنے علماء کے پاس جاؤ ان سے پوچھو کون سی نعمت مانگے اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم دنیا میں اپنے علماء کرام کی قدر کر لیں یہ جمعیت علماء اسلام یہ بڑے عرصے سے ملک پاکستان بھی ابھی معرض وجود میں نہیں آیا تھا یہ علماء کرام اکابرین کی قربانیاں اس وقت سے چلی آ رہی ہیں ان کی یہی سوچ ہے جمعیت علماء اسلام کی کہ ایک ہاتھ میں اللہ کا قرآن ہو دوسرے ہاتھ میں آمنہ کے لال محبوب رب ذوالجلال کا فرمان ہو اور پیغمبر کی عملی زندگی مسلمانوں کے وجود پہ ہو تو پھر کیا ہوگا اللہ کا وعدہ ہے کہ دنیا کے اندر ہی میں تمہیں
غلبہ عطا کروں گا. اس لیے محترم دوستو جمعیت کے ساتھ وابستگی اختیار کرو, اس سے بڑے فائدے. ٹھیک ہے ہمارے علماء آپ کو دنیا نہیں دیکھ سکتے, مگر آپ کو ایمان, قرآن, آمنہ کے لال کی سنت, آپ کی محبت, اسلام اور دین آپ کو سکھا سکتے ہیں, سمجھا سکتے ہیں. یہ بہت بڑی نعمت ہے, اس سے بڑی نعمت ہے ہی نہیں کوئی. لہٰذا قدر کیجئے اپنے اپنے علماء کرام کی. تو جب وہ جائیں گے اپنے علماء کے پاس جنتی, ان سے پوچھیں گے حضرت اللہ ہم سے پوچھ رہا ہے کون سی نعمت رہ گئی ہے جنت میں. اللہ پوچھتا ہے کہ پوچھو بتاؤ کون سی نعمت رہ گئی ہے. تو وہ علماء کرام بتائیں گے, حدیث میں آتا ہے علماء کرام بتائیں گے کہ ایک بہت بڑی نعمت رہ گئی ہے جو تمہیں پتہ نہیں, تمہارا خیال ادھر نہیں آیا. رب کا کلام بھی سن چکے ہو, تمہارا رب تمہیں اپنا کلام سورہ الرحمن بھی سنا چکا ہے. بڑی سریلی آواز میں تم اللہ کا کلام اللہ کی زبانی سن چکے ہو. اب تک اللہ کا دیدار نہیں نصیب ہوا, اللہ سے اللہ کا دیدار مانگ لو. بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ, اور بلند آواز سے جو اللہ کا دیدار حاصل کرنا چاہتے ہو بلند آواز سے کہو یا اللہ ان سب کو اور ہم سب کو یا اللہ اپنا دیدار نصیب فرمانا, یا اللہ اپنا دیدار نصیب فرمانا. بس میرے محترم دوستو بات میری ختم ہو گئی. قرآن مقدس عظمت والا کلام ہے, اللہ کا کلام ہے, آمنہ کے لال کا بیان ہے. اس قرآن کے اندر عبادت ہے قرآن میں, انابت ہے قرآن میں, توبہ ہے قرآن میں, اسلام ہے قرآن میں, دین ہے قرآن میں, امانت ہے قرآن میں, دیانت ہے قرآن میں, وقار ہے قرآن میں, غلبہ ہے قرآن میں, عزت ہے قرآن میں, عظمت ہے قرآن میں, اہمیت ہے قرآن میں, الفت ہے قرآن میں, محبت ہے قرآن میں, دوستی ہے قرآن میں, صحابہ کا شان ہے قرآن میں, صدیق کی صداقت قرآن میں, عمر کی عدالت قرآن میں, عثمان کا جود و سخا قرآن میں, علی کی جرت و بہادری قرآن میں, حسن کا شان والا ہونا قرآن میں, حسین کا عظمت والا ہونا قرآن میں, معاویہ کا تدبر اور کاتب وحی ہونا قرآن میں, بلال, عمار, عمیر, حبیب, زہیب, صہیب, سہیل, سارے صحابہ 124,000 یا کم و بیش صحابہ کرام کی محبت و الفت اور عظمت و رضا کی سند قرآن میں ہے. اہل بیت کا مقام قرآن میں ہے, اولیاء کرام کی ولایت قرآن میں ہے, اکابرین بزرگان دین کا, اہل حق علماء کا ادب و احترام اور اکرام کرنا قرآن میں ہے. اس لیے جب ہم قرآن سے وابستہ ہو گئے, قرآن سے وابستہ ہو گئے اس اعتبار سے کہ خود بھی قرآن پڑھیں گے, اپنی اولاد کو بھی قرآن پڑھائیں گے, خود بھی قرآن کے بتائے ہوئے قوانین کو اختیار کریں گے اور آگے دوسروں کے اوپر لاگو کرنے کی بھی کوشش کریں گے. کیا خیال ہے کوشش کریں گے یا نہیں کریں گے؟ یا اللہ سارے ہاتھ اٹھا کے کہو یا اللہ ہم تیرے قرآن کو نہیں چھوڑیں گے, تیرے محبوب کی عزت سے پیچھے نہیں ہٹیں گے, صحابہ کی عظمت کے پیچھے نہیں ہٹیں گے, اہل بیت کی غلامی سے پیچھے نہیں ہٹیں گے, اور جمعیت علماء اسلام کے پلیٹ فارم سے جب کبھی آواز حق بلند ہوگی ہم ان کا ساتھ دیں گے. پریشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا, دل کو روشن کر دیا, آنکھوں کو بینا کر دیا, خود نہ تھے جرح پر وہ اوروں کے ہاتھی بن گئے, کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. پیغام لے کر کے جاؤ محمد کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی, خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی, محمد کی اطاعت دین حق کی شرط اول ہے. اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے, نماز اچھی, روزہ اچھا, حج اچھا, زکات اچھی, مگر میں باوجود اس کے مسلمان ہو نہیں سکتا, نہ جب تک کٹ مروں تاجدار مدینہ کی عزت پر. خدا شاہد ہے میرا کامل ایمان ہو نہیں سکتا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.